सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं नूरुल आरफीन सिद्दीकी और आप देख रहे हैं मेरी जंग। हज़रत अल्लामा मौलाना मुफ्ती जनाब असद उमर रहमतुल्लाह अलैह के एक इंकशाफ ने, बल्कि सनसनीखेज़ इंकशाफ ने अवाम पाकिस्तान के क़ुलूब बरमा दिए हैं, बल्कि यूँ कहना चाहिए कि लोगों के दिल दहला दिए हैं। एक नीम सरकारी, तकरीबन या शायद हद से ज़्यादा सरकारी टीवी पर एक हद से ज़्यादा फुलटॉस एंकर के साथ टाइम पास करते हुए, दिल पिशौरी करते हुए आपने जो इंकशाफात फरमाए, उनमें से सिर्फ एक काम का है, बाकी सब दिल पिशौरी है। आपने फरमाया है कि महंगाई के साथ साथ आमदनी में भी इजाफा हुआ है। मेरा ख्याल है या तो वो वज़रा की आमदनी की बात कर रहे हैं या तो शायद अपनी ही जानिब इशारा था। अब जब मिलेंगे तो पूछ पाऊंगा कि ये संजीदा मजाक उन्होंने किया क्यों कर था। ताहम एक अजीब सी बात हुई है कि आमदन में इजाफे की खबर एक अखबार ने भी शाया कर दी है। इससे इस शुबे को तक़वियत मिलती है कि गोया अल्लामा शायद ठीक ही कह रहे थे, हालांकि ऐसा बहुत कम हुआ है कि आपने कुछ ठीक कहा हो। वो खबर जो शाया हुई है मैं आपके सामने पेश कर रहा हूं कि मुल्क में दस्तयाब फर्नेस ऑयल से 65% 65% महंगी LNG हासिल करने के लिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सरकार ने दो जहाज, मुतल्लिका मिनिस्ट्री ने 2 जहाज बुक करा दिए हैं। 65% जायद, गोया ये करोड़ों या अरबों रुपए बनेंगे, लेकिन मजाले कि इसमें जरा सी भी करप्शन हो जाए। पिछले दौर में जब आसिफ अली जरदारी और नवाज शरीफ वज़राए आज़म, सदर और दीगर मनासिब के मजे लूट रहे थे, उस दौर में करप्शन की भरमार रही बकौल मसीहा के। इस दौर में बड़े से बड़ा वारदात, बड़े से बड़ा कांड खंदा पेशानी के साथ झेलते हैं साहब, और मजाले जो अपनी मचान से नीचे उतर आए। चीनी बहरान हो जाता है, साहब को पता नहीं चलता। पेट्रोल बहरान में नदीम बाबर साहब बेखबर रहते हैं। उसके बाद होता क्या है, जब सब कुछ हो जाता है, अरबों का डाका पड़ जाता है, तो आप उसको हटा देते हैं और उसके बाद कोई दूसरा आ जाता है और हनूज सादिक और अमीन ठहरते हैं, हैंडसम तो हैं ही। ये सब बातें, ऐसा नहीं है कि मैं यहां बैठ करके कर रहा हूं, किसी को इसकी खबर नहीं, खबर सबको है। लेकिन वो जो भारत की फिल्म नहीं है कंपनी, उसका जो मशहूर जमाना डायलॉग में आरफीन नामा में भी दोहराता हूं और प्रोग्राम में भी, कि सब गंदा है पर धंधा है। ये किसका धंधा है और उसके बेनिफिशियरी कौन है, इस बारे में कोई बात करना जरूरी है। 65% महंगी LNG हासिल हो रही है। अब कोई यह बताए कि भाई किस किस की आमदन में इजाफा हुआ है, वो कौन कौन सा सरकारी ओहदेदार है, अनमोल रतन है, ब्यूरोक्रेट है, कौन कौन से रेलिवेंट लोग हैं जिनकी आमदन में इजाफा हुआ है। अल्लामा असद उमर साहब इस बारे में मुकम्मल तौर पर खामोशी इख्तियार किए हुए हैं। दूसरी जानिब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को इस एक पूरे मामले में करप्शन की बू आ गई है। एक सीनियर रहनुमा का नाम लेना उनका कतई जरूरी नहीं, इसलिए नहीं कि कोई जाती परखाश है, बल्कि इसलिए कि शख्सियत शायद इतनी मकनातीसी नहीं है। उन्होंने वजीर आजम पर 83 अरब रुपए की बदउनवानी का इल्जाम आयद किया है। सिर्फ 83 अरब। वो कोरोना वाले 1200 अरब के बारे में भी बात हो चुकी है। सानू की मोड पे लगा हुआ है सिस्टम। मैं नहीं कह रहा कि कोई किसी ने बदउनवानी की है, मैं नहीं कह रहा। ऑडिटर जनरल को रिपोर्ट शाया करने से, पब्लिक करने से क्यों रोक दिया गया? कोरोना के हवाले से 1200 अरब रुपए की कोई हैसियत होती है जनाब? चीनी बहरान, आटा बहरान, पेट्रोल तेल बहरान, अद्वियात की कीमतों में इजाफा, हजारहा अरब रुपए, 83 अरब रुपए को रो रहा है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का ये रहनुमा। और हद तो यह है कि उसने हैंडसम के सादिक और अमीन होने का भी लिहाज न किया।
دوسری سٹوری، بلاول بھٹو نے شہباز شریف صاحب کو ٹیلی فون کر کے ان کے فرائض منصبی یاد دلائے ہیں. انہوں نے فرمایا کہ آپ اپوزیشن لیڈر ہیں، باہر نکلیں. گویا ان کو یہ بتانے کی ضرورت تھی شہباز شریف جیسے آدمی کو، جو کب گیٹ نمبر 5 سے ہوتا ہوا، بند کمروں سے ہوتا ہوا اقتدار کی راہداریوں میں آ جاتا ہے، کسی کو پتہ ہی نہیں چلتا. اور آپ شومی قسمت دیکھیے کہ شہباز شریف صاحب کیا فرماتے ہیں کہ باہر تو نکلنا ہوگا. جناب اس مردہ دلی کے ساتھ اگر آپ باہر نکلیں گے تو کیا کریں گے؟ کچھ نہیں ہو پائے گا آپ سے. اس سے بہتر ہے آپ ایسے ہی باہر رہنے کی اداکاری فرماتے رہیں. میڈیا ڈیولپمنٹ اتھارٹی بل کی مخالفت کا اعادہ فرمایا گیا ہے دونوں رہنماؤں کی اس ایک گفتگو میں. یہ میڈیا ڈیولپمنٹ اتھارٹی بل وہ ہے جو پاکستان تحریک انصاف کی سرکار، وہ سرکار جو سرکار میں اس طرح سے آئی ہے کہ اس نے اندھے کی لاٹھی کی طرح سوشل میڈیا کا بے دریغ استعمال کر کے جھوٹ کے ورلڈ کپ کو جیت کر کے، وہ عارف الوی صاحب وہ 1.5 فٹ پانی میں کشتی کے ساتھ حلیم عادل کے ساتھ اتر جاتے تھے، وہ رکشہ چلاتے چلاتے ایوان صدر پہنچ گئے. اس نے اندھے کی لاٹھی کی طرح استعمال کیا، ہر جھوٹ کو سچ ثابت کر کے سوشل میڈیا کے استعمال کے ذریعے اقتدار حاصل کیا. اور اب اسے یاد آیا کہ سوشل میڈیا کے استعمال پر کنٹرول رکھنا ہوگا، اور اس کنٹرول کے لیے آپ کو پتا ہے کہ کون کام آئے گا؟ وہی جس کے پاس منسٹری آف انفارمیشن ہے. منسٹری آف انفارمیشن کس کے پاس ہے؟ پروگرام کے آخر میں انشاءاللہ تعالی ان کے بھی لتے لیے جائیں گے. تھوڑا سا سیٹ بیلٹ باندھ کے رکھیے. یہ تصویر آپ نے دیکھ لی ہے، نام لے کر کے گناہگار میں ہونا نہیں چاہتا. میڈیا ڈیولپمنٹ اتھارٹی کی مخالفت ہر جگہ ہر سطح پر کی جا رہی ہے، چاہے وہ اپوزیشن ہو، چاہے وہ صحافتی انجمنیں ہوں. تاہم مسیحا ابھی تک ردائے بے حسی اوڑھ کر کے اپنی مچان میں محفوظ ہیں. ان کو نہیں پتا کہ ملک میں کیا اس وقت معاملات ہیں. بلاول اور شہباز کا کہنا تھا کہ میڈیا ڈیولپمنٹ اتھارٹی بل کی مخالفت کے لیے جس حد تک جانا پڑا ہم جائیں گے. ایک اپوزیشن رہنما کا بہت ہی خوبصورت بیان. فرماتے ہیں کہ میڈیا ڈیولپمنٹ اتھارٹی بل کا مقصد صحافیوں کے لیے ایک علیحدہ نیب کا قیام ہے. 2000% ایسا ہی ہے. 2000%. وہ بات جو آپ نیشنل میڈیا پہ نہیں ہونے دیتے، وہ بات سوشل میڈیا کے ذریعے زبان زد عام ہو جاتی ہے. اور اب یہ سرکار چاہتی ہے کہ وہ بات سوشل میڈیا پلیٹ فارمز کے ذریعے، یوٹیوبز کے ذریعے وہاں سے بھی باہر نہ آنے پائے. اس کا مطلب ہے کہ کچھ تو دال میں کالا ہے، یا تو سرے سے دال ہی کالی ہے. معاملات کیا ہیں اس پر روشنی ڈالنے کے لیے میرے ساتھ تحریک انصاف سے ممبر پروونشل اسمبلی ہیں عدیل احمد صاحب، تھوڑی دیر میں نازل ہو جائیں گے کراچی اسٹوڈیوز میں. محترم اخونزادہ چٹان صاحب پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنما اسکائپ پہ ہمارے ساتھ موجود ہیں. اور دوسرا غوث محمد نیازی صاحب پاکستان مسلم لیگ نواز سے ہمارے ساتھ اس شو میں شریک ہوں گے بذریعہ اسکائپ. عدیل احمد صاحب تو ہیں نہیں، تو اخونزادہ چٹان صاحب کو دعوت کلام دیتے ہوئے. چٹان صاحب کیسے ہیں آپ؟ اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے بھائی. سر یہ جان کر کے یقین جانیے نہایت مسرت ہوئی. وہ پوچھنا تھا کہ ملک میں فرنس آئل موجود ہے، اس کے باوجود بھی صادق اور امین سرکار، ہینڈسم سرکار، جو کرپشن تو کرتی ہی نہیں اور کرپٹ لوگوں کو برداشت بھی نہیں کرتی، جس کے پاس یہ کریڈٹ بھی ہے کہ اس نے ہر 2 نمبریے کی فائل کھول دی ہے، جس کا کریڈٹ لیتے ہیں یہ سرکار والے. انہوں نے کہا کہ ہم کسی 2 نمبر کو برداشت نہیں کریں گے. اس سرکار کے ہوتے 65% مہنگی LNG کا بک کرا لینا. کرپشن کی کوئی بو آپ کو بھی آتی ہے آپ کی سیاسی جماعت کی طرح، یا اسے بھی ایسے ہی جانے دیا جائے، لیٹ گو کر دیا جائے میرے سرکار؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں جی، یہ کوئی پہلے بار نہیں ہے کہ LNG میں عوام پہ بوجھ ڈالا جا رہا ہے اور مہنگا LNG خریدا جا رہا ہے.
یہ 2 سال سے مسلسل جو ٹائم ہوتا ہے اس پہ LNG خریدتی نہیں ہے، اور پھر جب یہ LNG خریدتے ہیں تو وہاں پہ ان کو سپلائر نہیں ملتے ہیں، اور پھر اسی طریقے سے 65% اور 60% مہنگے اور 21% اور کبھی 18% مہنگے LNG خریدتے ہیں، اور یہ سلسلہ 2 سال سے مسلسل جاری ہے، اور ابھی تک کوئی 200 ارب سے 221 ارب سے زیادہ اس ملک پہ لوگوں پہ بوجھ ڈالا ہے، اور جو فرنس آئل پہ جو مہنگی بجلی بناتے ہیں تو اس پہ بھی عوام پہ بوجھ پڑے گا، اس پہ خوردنوش کے اشیاء پہ بوجھ پڑے گا، لیکن مافیاز ہے، کوئی ایک مافیا تو ہے نہیں کہ بندہ ذکر کرے، یہاں پہ تو LNG مافیا ہے، یہاں پہ دوسرا تو والا پیٹرول مافیا ہے، یہاں پہ تو ڈالرز مافیا ہے، یہاں پہ تو چینی مافیاز ہے، یہاں پہ تو گندم مافیاز ہے، یعنی کسی بھی حکومت میں اتنے مافیاز کے نام ہم نے نہیں سنے تھے جو موجودہ حکومت میں جتنے مافیاز اس حکومت پہ مسلط ہے، اور یہ سارا جتنا اس ملک کو نقصان پہنچ رہا ہے تو اس کے تانے بانے جا کے ڈائریکٹ وزیر اعظم کے سے ملتے ہیں، اور جب شور اٹھتا ہے اور تو پھر روح کو موڑنے کے لیے کسی کو یا ہٹاتے ہیں یا کوئی کمیشن بناتے ہیں، لیکن جن لوگوں کو ہٹایا اس کو ابھی تک عدالتوں کے سامنے نہیں پیش کیا کہ بھائی آپ نے کتنا کرپشن کیا اور کیوں اتنا کرپشن کیا ہے، جن لوگوں کو ہٹاتے اس کو کوئی اور وزارت دے دیتے ہیں، ابھی تک جتنی بھی کمیشنیں بنی ان کی جو رپورٹس آ گئی ہیں اس پہ کوئی کارروائی نہیں ہوئی، نہ چینی پہ ہوئی، نہ آٹے پہ ہوئی، نہ پیٹرول پہ ہوئی، نہ LNG پہ ہوئی، تو یہ مافیاز کی حکومت ہے، اور کرپشن کے حالات تو بہت بدترین حالات ہیں، یعنی پاکستان میں اس طرح کے بدترین حالات میں نے اپنی زندگی کے کہ جو ان کے MPs MNAs ہے وہ گھر گھر اس کے نمائندے پھرتے ہیں جب نوکری آ جاتے ہیں کہ بھائی فی اسکیل 1,00,000 روپے ہیں اور آپ نے جو اسکیل خریدنا ہے ہمیں اتنا پیمنٹ کر دے اور ہم آپ کو نوکری دے دیں گے، تو وہ تو ابھی یہ بڑا تک سنگین الزام آپ نے داغ دیا ہے، لیکن سر کیا کیجئے، شومی قسمت کے عدیل احمد صاحب ابھی بھی محو سفر ہیں، ٹریفک جیم میں بتایا گیا ہے کہ پھنسیں۔ غوث محمد نیازی صاحب آپ مجھے سن سکتے ہیں سر؟ جی آواز آ رہی ہے نور صاحب بول رہے ہیں؟ جی جناب میں نور العارفین بات کر رہا ہوں۔ سر بات ہو رہی ہے مہنگی LNG کی، سر 65% مہنگی LNG لی ہے میرے سرکار نے، لیکن اس میں کرپشن ہرگز نہیں ہے، کوئی اعتراض تو نہیں آپ کو میرے اس بیان پر؟ مجھے اعتراض ہے دیکھو جی، یہ جو ابھی آیا ہے نور صاحب، سر میں سن رہا ہوں، آپ گفتگو جاری رکھیے۔ جی میں نے کہا یہ جو 65% مہنگی آپ نے بتائی ہے بالکل ٹھیک ہے، یہ صرف کرپشن نہیں ہے بلکہ یہ نالائکی اور نااہلی ہے اس حکومت جو ابھی آج سے 3-4 مہینے پہلے کہہ رہے تھے کہ دیکھو جی سابقہ حکومت ہے مسلم لیگ کی، وہ مہنگے سودے کر رہے ہیں، حالانکہ ہم نے $8 BTU کے سودا کیے تھے اور اب دوسرے جا کے 20 معاہدے کیے ہیں، اور اس سے جتنا ملک کو نقصان ہوا ہے اور ان کو تو کچھ پرواہ نہیں ہے، نقصان کس کا ہوگا؟ وہ عوام کا ہوگا، عوام پہ ایک مہنگائی کا ایک اور بم گرے، اور آپ کو پتہ ہے کہ ہمارا مہنگائی جو ہے اس پر ڈبل ڈجٹ ہے، 11-12% ہے، اور اب اس طرح کی چیز، اور جب فیول کی پرائسز بڑھتی ہیں تو پھر آٹومیٹکلی سب کی چیزیں بڑھ جاتی ہیں۔ آگے یہ تو اکتوبر کے سودے ہیں، جب نومبر دسمبر کی بات آئے گی اس وقت پتہ نہیں کیا حال ہوگا ہے، اور اس سے بھی زیادہ مہنگے سودے ہیں، تو بالکل مس مینجمنٹ ہے۔ 3 سال تک ہو گئے، 3 سے بھی زیادہ ہو گئے، ان کو سمجھ لینا چاہیے، لیکن وہ کرپشن کرتے ہماری کرپشن پکڑتے خود اتنے اس کرپشن کی تلے میں پھنس چکے ہیں کہ ایمنسٹی انٹرنیشنل نے بھی، ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل نے بھی کہہ دیا ہے کہ پاکستان میں کرپشن جو ہے وہ 7 درجے اور نیچے چلا گیا ہے۔ ان لوگوں کو شرم آنی چاہیے بجائے اس کے کہ بہتری کریں، اور یہ جب تک اسٹیبلٹی نہیں ہوگی، اب دیکھو نا جن کے یہ بڑے یہ خان صاحب کہا کرتے تھے کہ میرے پاس اتنے بندوں کی ٹیم ہے اور آئے گی تو اس طرح کوئی معیشت سنبھال لے گا، کوئی فیول کے مسائل حل کرے گا، کوئی سکول بنائے گا، کوئی ہیلتھ کے پرابلم حل کرے گا، سارے کے سارے ان کی بڑی توپ اسد عمر صاحب تھی جن میں آج جان داغ ہے۔ اسد عمر صاحب ان کی بڑی توپ تھی، اور آتے ہی وہ
ग्राउंड हो गए, 6 महीने बाद इनको हटा दिया गया, तो मसाइल हल नहीं हो रहे। तो ये एक कौम के लिए एक इम्तिहान है। अल्लाह ताला कौम पे मेहरबानी करे कि ऐसे नालायक हुक्मरान मुसल्लत हो गए, इनकी न कोई ने सिवा बात आपकी ठीक है सर, लेकिन क्या कीजिए इस कौम की किस्मत का कि हमें पहली मर्तबा कोई बकौल आपके नालायक हुक्मरान तो देखना नसीब नहीं हुआ, अब तो आदत सी हो गई है। थोड़ा सा तवक्कुफ अगर आप फरमाएं तो मैं अख़ूनज़ादा चट्टान साहब से गुफ्तगू फरमा लूँ इससे पहले कि अदील अहमद साहब पहुँच जाएँ। ये तो आप मैंने रिकॉर्ड तोड़ दिया। बिल्कुल ठीक है। अच्छा अख़ूनज़ादा चट्टान साहब, सर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जब करप्शन पर एतराज़ करती है तो कुछ दिलजलों को हंसी आती है, कुछ को एतराज़ होता है। सर वो कहते हैं कि जिसे एक सियासी जमात में ऊपर से लेकर के ज़्यादातर क़यादत मुख्तलिफ मुकदमात को झेल रही है, मुख्तलिफ मामलात उनके सर पे हैं, मिस्टर 10% से मिस्टर 100% तक, तो वो तो अगर करप्शन की बात ना ही करें तो अच्छा होगा। कुछ कहेंगे मेरे सरकार? देखिए जी, मैं समझता हूँ कि अगर करप्शन पे बात कर सकते तो हम कर सकते हैं, क्योंकि हमारे हाथ साफ है। 11 साल मुशर्रफ के दौर में, इससे पहले से पुरअमान के दौर में हमारा बेदर्दाना और गैर मुनसिफाना एहतसाब हुआ। ऐसे अदालतों से हुआ कि मुझे अदालतों का एहतराम है। मैं अब इसका जिक्र नहीं करना चाहता हूँ कि किस तरह के टेप सामने आए और सारा सब कुछ सामने आ गई। इस तरह का एहतसाब पहले भी हुआ। फिर 5 साल मुस्लिम लीग नून के दौर में भी हमारा बेरहमाना एहतसाब हुआ। 3 साल इस हुकूमत के पूरे हो गए और 3 साल इसमें भी हमारा बेरहमाना एहतसाब हुआ। यानी इस तरह का एहतसाब हुआ कि ईद के दिन जो बिलावल साहब इस एकजहती के लिए, मुल्क की एकजहती के लिए कश्मीर में था, परियाल तलपुर को गिरफ्तार कर दिया, जरदारी साहब को गिरफ्तार कर दिया। हम न मुल्क से बाहर जा रहे हैं, हम मुसलसल अदालतों के सामने पेश हो रहे हैं, हम अदालतों में अपने केसेस लड़ रहे हैं। तो अगर 18, 19, 20 साल एहतसाब के बाद भी हम पे 1% का कोई करप्शन साबित नहीं हुआ, हमारे एक लीडर को, हमारे एक मिनिस्टर को, हमारी हुकूमत में इतने स्कैंडल्स नहीं थे। हमारी हुकूमत में एक स्कैंडल था, रेंटल पावर का स्कैंडल था, इसके बाद और एक हज स्कैंडल था। इसके अलावा कोई नाम नहीं बता सकते कि पीपल्स पार्टी के दौर में कोई स्कैंडल था। तो वो हज स्कैंडल केस में भी हमारे जो मिनिस्टर था वो बरी हो गया, और जो हमारा वजीर आजम और राजा परवेज अशरफ साहब वो LNG केस में, ये रेंटल पावर केस में भी बरी हो गई। तो हम वो लोग हैं कि बरमला कह सकते हैं कि हम करप्शन की बात कर सकते हैं, क्योंकि अभी तक हम पे कोई करप्शन साबित नहीं हुआ है। और मैं आपको यकीन दिलाता हूँ नून लीग पे भी साबित नहीं हुआ। जितने लोगों पे PTI ने इल्जामात लगाए थे वो अदालतों से बरी हो रहे हैं, और साथ में अदालती जब उसको जमानत ही दे रही हैं तो जो फरमा रहे हैं हमारे मुअज़्ज़ज़ जज साहिबान सुप्रीम कोर्ट के और हाई कोर्ट के इन केसों के बारे में, इस स्नैप के बारे में, वो भी किसी से पोशीदा नहीं है। लेकिन मैं आपको यकीन दिलाता हूं कि जब भी PTI के करप्शन का एहतसाब शुरू हुआ तो ये सारे के सारे 6 महीने के अंदर इन लोगों पे साबित होंगे, और ये सारे के सारे करप्शन के केसेस में, और ये सारे जो करप्शन के केसेस है, इसके सारे के सारे ताने बाने जाके इमरान खान से मिलते हैं। राइट सर, आपका नुक्ता आ गया। थोड़ा सा तहम्मुल की दरखास्त है। मैं गौस मोहम्मद नियाजी साहब से आप ही के सवाल में से एक सवाल निकाल लेता हूं, आप ही के बयान में से। गौस मोहम्मद नियाजी साहब, सर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पर आपके दौर में बेरहमाना एहतसाब का इल्जाम अभी अभी आयद किया अख़ूनज़ादा चट्टान साहब ने। सर ये आप लोगों की भी निकम्मापन आयली थी या ये उनकी पवित्रता थी, उनका पाक साफ होना था कि जो उन पर कुछ भी उस दौर में भी साबित नहीं हो सका? देखो जो भी उनके केस थे उससे हमने कोई नैब को कोई फरिश्ता नहीं डाला, क्योंकि नैब तो करे, ज़ाहिर वो तो साफ का इदारा है, वो करे। हमने कभी नहीं कहा फरिश्ता। हमारे दौर में तो हम पे तो ये हुकूमत और नैब का जोड़ है, और एक दिन पहले मिनिस्टर कोई न कोई स्टेटमेंट दे देता है कि फलां पकड़ा जाएगा, फलां पकड़ा जाएगा, फलां के खिलाफ केस होने वाला है, फलां जेल के अंदर हो गया। तो यहाँ हुकूमत बाकायदा प्रेशराइज कर रही है नैब पे,
چیئرمین کو، کیونکہ ان کے پاس ویڈیو، اور پھر ایک بہانہ لگاتے ہیں کہ جی یہ جی نیب کا چیئرمین تو انہوں نے ووٹ لگایا، ہم نے نہیں لگایا. اس وقت آپ کو یاد ہو رانا صاحب نے یاد نہیں دیا تھا کہ جی لگایا تو ہم نے تھا، لیکن اس کی ویڈیو آپ نے بنائی. اس ویڈیو کی وجہ یہ لوگ بلیک میل کر کے پریشر ڈالتے ہیں، اور ہمارے بھی ایک خود احتساب. آپ دیکھو دنیا کی ہیومن رائٹس نے کہ جو میں نے ان کے فیصلے، ان کی اسٹیٹمنٹ دیکھ لیں، ہائی کورٹ کے فیصلے دیکھیں، سپریم کورٹ کے فیصلے دیکھ لیں، اس میں کیا ہے؟ انہوں نے سب کہا کہ یہ غلط جو نیب کا جو نظام ہے یہ پورے نظام، اور ان کو بڑی جھاڑ پڑی ہے سپریم کورٹ نے. صادر فیصد کیس میں کیا ہونا، یا اسلام آباد ہائی کورٹ نے کیا کہا، یا ابھی ایف آئی اے شہباز شریف اور غوث محمد نیازی صاحب، انفارچونیٹلی یہاں بریک کا وقت بھی ہوا ہے، لیکن آپ کی جو بالکل صاف سنائی نہیں دے رہی تھی، میں انفارچونیٹلی نہیں سمجھ پایا ہوں کہ آپ نے کیا فرمایا ہے، لیکن بہرحال آپ کا نقطہ میرا خیال ہے کہ یقیناً آ گیا ہوگا. یہاں وقت ہوا ہے ایک کمرشل بریک پہ جانے کا. ویلکم بیک ناظرین. بدستور ہمارے مہمان ہمارے ساتھ موجود ہیں، بلکہ بدستور کیا موجود ہیں. عدیل احمد صاحب پاکستان تحریک انصاف کے ممبر صوبائی اسمبلی بنفس نفیس میرے ساتھ تشریف فرما ہے کراچی اسٹوڈیوز میں. عدیل احمد صاحب کو خوش آمدید کہتے ہوئے عدیل احمد صاحب کی جانب جائیں گے پروگرام میں. سر، آپ کی آمد سے پہلے جو ہم نے فتویٰ دیا جس میں ہم نے گفتگو کی، ملک میں دستیاب فرنس آئل سے 65% 65% زیادہ نرخوں پر ایل این جی کے 2 جہاز بک کرائے گئے ہیں. سمیع اللہ طارق صاحب کا یہ بیان میرے سامنے موجود ہے. بتایا گیا ہے کہ 2 جہاز بک کرائے گئے ہیں. یہ جہاز اکتوبر کے لیے $20 فی ملین BTU کے نرخ پر بک کرائے گئے ہیں. مہنگی ایل این جی خریدنے سے درآمدی بل میں مزید اضافے کے ساتھ ساتھ ملک میں مہنگائی کا سلسلہ بھی بڑھے گا. سر، اسی سوال کو ریلیٹ کر دیتے ہیں. اسد عمر صاحب نے کہا ہے کہ مہنگائی میں اضافے کے ساتھ آمدن میں اضافہ ہوا ہے. اب یہ جو 65% ایل این جی مہنگی لی ہے، اس سے کس کس کی آمدنی میں، کس کس وزیر کی، کس کس مشیر کی، کس کس سرکاری آدمی کی آمدنی میں کتنا اضافہ ہوا ہوگا؟ کچھ انکشاف اگر آپ فرمائیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ، آپ نے اپنے پروگرام میں موقع دیا. دیکھیں، ہمارے جو ملک کا انرجی کا مسئلہ ہے یہ اتنا سمپل نہیں ہے جتنا مطلب اس کو ہم سمپل سمجھ رہے ہیں. پرابلم یہ ہے کہ ملک میں جو ہمارا انرجی کا شارٹ فال ہے اس کی وجہ سے ہمیں آئل اینڈ گیس دونوں چیزیں باہر سے امپورٹ کرنی پڑتی ہیں، اور میرے خیال سے غالباً کوئی $13-14 بلین کا امپورٹ بل ہے اینول آئل اینڈ گیس امپورٹ کرنے کا. اور اس کی بنیادی جو وجہ ہے وہ یہ ہے کہ پچھلے کم از کم 10 سے 15 سالوں میں جو ملک میں آئل اینڈ گیس ایکسپلوریشن کا جو کام ہے وہ بالکل اس پہ توجہ نہیں دی گئی. میں آپ کو اس کی چھوٹی سی مثال دیتا ہوں کہ پچھلے 12 سال سے ایگزیکٹو ڈائریکٹر ایکسپلوریشن جو ہے وہ ملک میں ہے ہی نہیں. جو ایگزیکٹو ڈائریکٹر ایکسپلوریشن ہوتا ہے جس کا کام ہوتا ہے کہ وہ ملک میں تیل اور گیس کی تلاش کرے، وہ ہے ہی نہیں. اس وقت ہمارے ملک میں جو ہمارے گیس اور آئل کے، خاص طور پر گیس کے، آئل کے تو ویسے ہی ہمارے پاس ریزروز ہے ہی نہیں اتنے. جو گیس کے ریزروز ہیں وہ 9 سے 10% کے ڈکلائن ریٹ پہ وہ کم ہو رہے ہیں. تو آئندہ آنے والے 10 سالوں میں جو موجودہ گیس ہے یہ بھی ختم ہو جائے گی. تو یہ پچھلے 10-15 سالوں سے آئل اینڈ گیس ایکسپلوریشن پہ کام نہیں ہوا، جس کی وجہ سے ہمیں تیل بھی باہر سے امپورٹ کرنا پڑتا ہے، ہمیں گیس بھی باہر سے امپورٹ کرنی پڑتی ہے. انٹرنیشنل مارکیٹ میں تیل اور گیس کی قیمتیں اوپر جاتی ہیں تو ہمیں مہنگا خریدنا پڑتا ہے. اس سے کیا ہوتا ہے کہ اس سے ملک میں مہنگائی کا طوفان آتا ہے. رائٹ سر. اگر ہم جو ہے وہ انٹرنیشنل مارکیٹ میں نیچے جب آتی تو ہم نے سب سے سستی ایل این جی بھی خریدی ہے، سب سے دنیا میں سب سے سستے ریٹ پہ ہم نے ایل این جی خریدی ہے جب نیچے ریٹس آئیں. جب انٹرنیشنل مارکیٹ میں گیس اور آئل کے پرائسز اوپر جائیں گے تو پھر ہمیں بھی اسی مارکیٹ سے خریدنا ہوتا ہے، تو ہمیں بھی اسی طرح مہنگی خریدنی پڑتی ہے. اچھا، بہت یہ بات آپ کی درست ہے کہ جہاں جہاں باہر سے امپورٹ ہوتا ہے، جہاں جہاں گیس اور اس کی پرچیزنگ ہوتی ہے، وہاں ماضی میں جو ہے ان کے کمیشنز رہے ہیں، وزیروں کے بھی، سیکرٹریز کے بھی. خدا خوف کریں، آپ نے میرے کندھے پہ رکھ کر کے اپنے سارے کارتوس آپ نے کہا کس کے جیب میں گئے؟ تو کس کے، مطلب اس دور میں ہوا ہے تو یہ اخوندزاد چٹان نے تو نہیں کیا نا، اللہ کے ولی.
अखुंज़ादा चट्टान तो नहीं कर सकता ना 65% महंगी LNG इस वक्त, ये गौस मोहम्मद नियाज़ी के कंधे पे तो नहीं आ सकता। अच्छा थोड़ा सा तामुल कीजिए, सिर्फ इस वक्त आपसे थोड़ी बहुत गुफ्तगू मुझे इसकी फरमानी है। मैं आपको इसलिए अर्ज कर देता हूं कि इंटरनेशनल ऊपर जाएंगी तो हम भी महंगी खरीदेंगे। सर आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, असल में आप ही से ज्यादा गुफ्तगू इस वक्त मुझे यूं करनी है क्योंकि पहले सेगमेंट में मैं पीपल्स पार्टी और नून लीग का वर्जन ले चुका हूं, आपसे बात करूंगा। दो तीन बातें आपने फरमाई हैं। आपने कहा कि एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर एक्सप्लोरेशन नहीं है इस मुल्क में। सर एक ड्रामा आता था स्टार प्लस से, उसमें एक थी सास भी कभी बहू थी, इस तरह का ड्रामा था वो। उसमें वो एक बहू थी, वो इतनी टैलेंटेड थी अल्लाह मारी, वो बैक वक्त प्लम्बर, इलेक्ट्रिशियन, मैकेनिक, डॉक्टर, इंटेलेक्चुअल सब कुछ थी, उसको सब पता था। यानी ससुर भी उससे पूछता था, देवर भी उससे पूछता था, ड्राइवर माली को भी वो हिदायत देती थी, खाना भी वो अच्छा बनवा लेती थी, बड़ी से बड़ी उलझन भी वो खुद ही दूर कर लिया करती थी। एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर एक्सप्लोरेशन की होने की ज़रूरत क्या है? खान साहब अकेले ही काफ़ी है। खान साहब ने आपको पता होगा OGDCL के लोगों को पगला दिया था। उन्होंने इंकशाफ फरमाया था एक खिताब करते हुए सरकारी तकरीब में कि इस वक्त जब मैं आपसे बात कर रहा हूं तो एक बहुत बड़ी एक्सप्लोरेशन कराची से थोड़े फासले पर हो रही है और उससे हमारी 20 साल के जो दलित दर हैं वो दूर हो जाएंगे। ये सुन करके OGDC में कई लोगों को जो है वो दिल का दौरा पड़ गया था। OGDCL वालों ने हाथ जोड़ करके माफ़ी मांग करके लोगों को मुतमईन किया कि ऐसी कोई बात नहीं है। एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर एक्सप्लोरेशन क्या काम करेगा जबकि खान साहब ही खुद सारा काम कर लेते हैं? सर देखें उसमें मजाक में और नहीं, मजाक में नहीं, खान साहब ने खिताब में कहा था भाई, सीरियस उसमें जो है वो बड़ा फ़र्क होता है। खान साहब ने ये गुफ्तगू की थी। सर जो आपका आपने जिसका हवाला दिया मुझे, वो मेरे ख्याल से आप केकड़ा की जो ड्रिलिंग हुई ऑफशोर के अंदर, आपने उसका हवाला दिया है। देखें वो जो प्रोजेक्ट था वो बाहर की कंपनीज़, उसमें ENI और जो बाहर की कंपनीज़ थी उन्होंने वो एक्सप्लोरेशन की, और जहाँ पे उन्होंने वो एक्सप्लोरेशन की उस जगह पर उतने ऑयल एंड गैस के रिज़र्व्स नहीं थे कि जो देखें जो आपकी ऑफशोर एक्सप्लोरेशन होती है ना, वो ऑन शोर एक्सप्लोरेशन से 100 गुना तकरीबन जो है वो महंगी होती है, वो जो ऑफशोर एक्सप्लोरेशन की कॉस्ट होती है। तो इसी तरह उधर उतने रिजर्व्स भी निकलना ज़रूरी है कि उसकी जो है आपकी प्रोजेक्ट की फिजिबिलिटी पहले रिजर्व निकलेगा, फिर कंसर्न मिनिस्ट्री तक जाएगी, वो रिपोर्ट कंपाइल करेगा, वो वजीर आजम को भेजेगा और फिर वजीर आजम ऐलान फरमाएंगे। या अचानक एक सुनी सुनाई को वजीर आजम सरकारी तकरीब में जलसा-ए-आम में हवाई फायर करके और लोगों को अपनी हंसी उड़ाने का मौका देगा। तो जो उधर जो रिजर्व्स उधर निकलने चाहिए थे उतनी बड़ी उसमें वो रिजर्व नहीं थे कि जो इकोनॉमिकली वायबल हो। थे ज़रूर, उसमें गैस वगैरह थी, बिल्कुल थी, लेकिन उतनी ज़्यादा नहीं थी। क्यों कर अवामी पाकिस्तान को खुशखबरी सुना? देखिए खान साहब ने अपनी तरफ से नहीं सुनाई। खान साहब को जो है कह रही है हमने इस तरह की कोई चीज़ नहीं लिख कर, गलत कह रहे हैं। OGDCL गलत कह रही है, बिल्कुल गलत कह रहे हैं कि जो आपके वहाँ जो ड्रिलिंग पे काम कर रहे थे, जो इदारे वहाँ लगे हुए थे, उन वही रिपोर्ट्स पेश करते हैं, उसी की बुनियाद पर जो है वो जो भी लीडरशिप होती है वो उसी की बुनियाद पे बात करती है। अपनी तरफ से उनको कोई वही तो नहीं आई थी कि अपनी तरफ से उन्होंने बात कर दी। कभी-कभी उन इदारों ने कुछ ऐसी बात हो जाती है वहाँ पे हमें भी शुबा होने लगता है कि ये बात उनको कैसे पता चली। सर ये मुझे बताइएगा, वहाँ पे लोग काम कर रहे थे उन्हीं की रिपोर्ट्स की बुनियाद पर पीपल्स पार्टी से आपकी गैर मौजूदगी में एक बड़ा संगीन सवाल पूछ भी लिया, अखुंज़ादा चट्टान साहब ने उसका जवाब भी दिया, और उसी की कंटिन्यूएशन में मैंने गौस मोहम्मद नियाज़ी साहब से सवाल पूछा। सवाल ये मैंने पूछा था चट्टान साहब से कि जब आप लोग पीपल्स पार्टी करप्शन की बात करती है, इल्ज़ाम लगाती है करप्शन का, तो लोगों को हंसी आती है। उन्होंने जवाब दिया। अब सर आपकी बारी है। पीपल्स पार्टी ने अरबों रुपए की करप्शन का सुराग लगाया है ये महंगी LNG के मामले में। वज़ीर आज़म पर एक सीनियर रहनुमा ने 83 अरब की बदनुमानी का डायरेक्ट इल्ज़ाम लगाते हुए कहा है, बल्कि अभी अखुंज़ादा चट्टान साहब ने कहा है कि ये जितने ताने बाने ये सब जो है वो खान साहब की तरफ जाते हैं। उन्होंने ये भी कहा कि अगर शफाफाना इंक्वायरी एहतसाब हो गया तो पीपल्स पार्टी वाले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले बिहाइंड बार्स होंगे। सर सादिक और अमीन होने का भी लिहाज नहीं किया पीपल्स पार्टी और अखुंज़ादा चट्टान साहब ने, क्या कहेंगे दिल साहब? देखिए प्राइम मिनिस्टर इमरान खान पे इल्ज़ाम कम अज़ कम बदउनवानी वाला जो है वो उनके दुश्मन भी नहीं लगाते, और करप्शन तो क्या वो इस तरह की चीज़ें जो है वो उन पे कोई इल्ज़ामात उनके दुश्मन जो है वो भी नहीं लगाते। लेकिन नीचे जो आपके इदारे हैं उसमें फॉर एग्ज़ाम्पल जो स्कैंडल्स वगैरह आते हैं तो वो अपोजिशन ने नहीं कोई डिग आउट किए हैं वो स्कैंडल्स। रिंग रोड का स्कैम जो है वो अपोजिशन ने नहीं किया, वो प्राइम मिनिस्टर ने किसी आम शहरी की कंप्लेंट के ऊपर इंक्वायरी बिठाई
اور اس پہ انکوائری چل رہی ہے. جو اس کے اندر لوگ آئیں گے ان کو بالکل سزا بھی ملے گی. لوگ آتے کیوں نہیں سر؟ چینی بحران کی انکوائری آپ نے دی, یہ بات آپ کا کریڈٹ ہے. میں نے انٹرو میں کہہ دیا سر, یہ میں نے انٹرو میں کہہ دیا, چینی بحران کے ذمہ دار کو دیکھیں آپ بات کرنے دیں گے تو آپ کو, آپ ساری باتیں ٹھیک کہہ رہے ہیں, اس کو بھی اپنے جواب میں سر انکارپوریٹ کر لیے گا. میں اسی پہ تو آپ کو, میں اسی کا تو جواب دینے کی کوشش کر رہا ہوں آپ کو کہ جو رنگ روڈ اسکیم ہے وہ کسی اپوزیشن نے نہیں کیا, وہ پرائم منسٹر نے خود انکوائری کروائی. شوگر انکوائری ابھی تک چل رہی ہے, وہ پرائم منسٹر نے خود کروائی. اس میں اپنے لوگوں کو بھی انہوں نے سائڈ لائن کیا, اور حالانکہ وہ جو اپنے جو تھے وہ ان کی کوئی 3-4 ملیں. اس کے علاوہ زرداری اور شریف مافیا جو ہے ان کی 17 اور 20 اور 25 ملیں ان کی. نہیں جیل کون گیا, میں یہ پوچھ رہا ہوں. ابھی انکوائری کمپلیٹ نہیں ہوئی تو جیل کیسے جائیں گے؟ جب انکوائری کمپلیٹ ہوگی چینی بحران سامنے آئیں گے تو چینی بحران بھی نہیں ہوا. بالکل ایسے ہی پیٹرولیم ادویات کی قیمتوں میں عامر کیانی صاحب کا جو پیٹرولیم کے جو بحران آیا ہے اس کی رپورٹ کے مطابق جو ہے وہ وزیر کو بھی وہاں سے فارغ کیا گیا. اس کی انکوائری جب فائنل اس میں آئے گی تو سب کو جو ہے نا اس میں جیل بھی جائیں گے سارے. ایسا نہیں ہے کہ نہیں ہوگا, بالکل جائیں گے. جو بدعنوانیوں میں ملوث ہوگا. آپ وزیر اعظم عمران خان صاحب سے کم از کم یہ توقع نہیں رکھ سکتے کہ وہ اگر اپنے سگے بھائی کو ٹیم سے نکال سکتے ہیں ان کو نہیں کھلاتے, اور وہ اگر جو ہے عمران خان کا تو کوئی سگا بھائی نہیں تھا سر, کزن, ہاں جو کزن ان کے تھے ان کو وہ عمران خان کرکٹر عمران خان کے بارے میں جتنی معلومات مجھے سوری میں اس پہ غلط, وہ میرے کرکٹر عمران خان میرا ہیرو ہے سر, وہ سگا غلط لفظ استعمال کر لیا. تو وہ جو ہے وہ کسی کو بھی اس طرح کی رعایت اور وہ نہیں دیتے. وہ بالکل اسٹریٹ اوے جو ہے وہ سب کے خلاف کارروائی ہوگی جو انکوائریوں کے زد میں آئے گا. اسی طریقے سے اگر اس LNG کے اندر کوئی اس میں اس طرح کی چیز آتی ہے تو آپ دیکھیں گے اس پہ بھی انکوائری ہوگی, اور اس کے لوگ جو ہیں وہ بھی آپ کو ان کو بھی سزائیں ہوتی ہیں. غوث محمد نیازی صاحب, اخونزادہ چٹان صاحب, سر آپ دونوں حضرات بلکہ آپ دونوں کی پارٹیاں خاطر جمع رکھیں کہ یہ ایشورنس پاکستان تحریک انصاف کے ایک ذمہ دار ممبر پروونشل اسمبلی کی طرف سے آئی ہے, اینڈ آئی ہوپ کہ کم از کم اس دفعہ تو یہ بات درست ثابت ہوگی. کسی ایک ذمہ دار کو یقیناً سزا دی جائے گی. لیکن اسی کے ساتھ یہاں پروگرام میں ایک مختصر سا وقفہ ہمیں انکارپوریٹ, وقفے کے بعد انشاءاللہ دوبارہ حاضر ہوتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین, بات ہو رہی ہے اپنے مہمانوں سے. اخونزادہ چٹان صاحب کے پاس جاتے ہیں اسٹریٹ اوے. اخونزادہ چٹان صاحب, بلاول بھٹو صاحب نے عمر کے اتنے واضح فرق کے باوجود بھی فرائض منصبی یاد دلائے ہیں شہباز شریف صاحب کو. انہوں نے کہا ہے کہ آپ کو باہر نکلنا ہوگا اپوزیشن لیڈر کے ہوتے ہوئے. اپوزیشن لیڈر ہیں آپ باہر نکلیں, احتجاج فرمائیں. نہایت نیم دلی کے ساتھ, جیسا کہ میں نے فتوے میں کہا کہ شہباز شریف صاحب نے اتفاق کیا. اس سے آگے جا کر کے اگر ہم بات کریں سر, یہ نیم دلی سے کیا جانے والا احتجاج اگر تو کبھی کیا بھی گیا تو کوئی رنگ لائے گا؟ اس سے بلاول بھٹو صاحب کی اس نصیحت سے کوئی فیض پہنچے گا؟ دیکھیے جی, آپ کے اس سوال سے پہلے میں ایک چیز کا توثیق کرنا چاہتا ہوں. جو عادل صاحب نے اس کو ادھر ادھر لے کے اور گما دیا, میں اس کو درست کرنا چاہتا ہوں. سوال یہ نہیں تھا کہ پاکستان میں پیٹرول اور گیس کے ذخائر کتنے ہیں کتنے نہیں ہیں. چلو میں مان لیتا ہوں کہ پاکستان کا سرزمین گیس اور پیٹرول سے بھرا ہوا پڑا ہے, لیکن یہ نون لیگ اور پیپلز پارٹی کے نااہلی تھے کہ انہوں نے نکالا نہیں. سوال یہ تھا کہ آپ نے 65% مہنگا انٹرنیشنل مارکیٹ سے خریدا ہے. یعنی جو لوگ انٹرنیشنل مارکیٹ سے جو چیز خریدتے ہیں ان سے آپ نے 65% مہنگا خریدا, اور یہ آپ کے نااہلی کی وجہ سے ہوا کہ آپ نے ٹائم پہ خریداری نہیں کی, اور پھر جب آپ نے وہاں پہ ٹینڈر دیا تو آپ کو سپلائر نہیں مل رہا تھا. اور یہ 1 سال کا نہیں ہے کہ یہ ابھی کا واقعہ ہے, یہ 2 سال سے تسلسل سے چل رہا ہے کہ جو خریدنے کا ٹائم آ جاتا ہے تو آپ وہ اس ٹائم پہ ٹینڈر نہیں دیتے ہیں. جب مارکیٹ میں مہنگائی آ جاتے ہیں, آپ کو ملتی نہیں ہے, تو پھر آپ اس کو خریدتے ہیں, اور اس کی وجہ سے کبھی 21 ارب, کبھی 40 ارب, کبھی 60 ارب, کبھی 90 ارب نقصان ہوتا ہے. اور ابھی تک ان 2 سالوں میں پاکستان کے قومی خزانے کو 221 ارب آپ نے صرف LNG میں نقصان پہنچایا ہے کہ آپ کے نااہلی کی وجہ سے کہ آپ ٹائم پہ خریداری نہیں کرتے ہیں. دوسری بات, میرے بھائی نے جو کہہ دیا کہ عمران خان پہ الزام نہیں لگ سکتے, تو عمران خان پہ تو بھائی چیریٹی کا بھی الزام ہے. ملک کا خزانہ تو دور کی چیز ہے,
वो मरीजों को जो लोग दवाइयों के लिए, इलाज के लिए पैसे देते हैं, ये तो अभी इख्तिदार में आ गया, इससे पहले तो ये इख्तिदार में नहीं था। फिर अली मबाजी के ये 162 अरब के असासे कहाँ से बनाए गए? ये वही चैरिटी का पैसा है जो लोग इमरान खान को देते थे। सर ये मेरा ख्याल है बात थोड़ा सा हम मौजू से हट गए हैं खुंजा चट्टान साहब। सर मैं आता हूँ, अभी मौजू पे आता हूँ। ये मौजू है ना, इन्होंने कह दिया ना कि इमरान खान ने कोई करप्शन नहीं किया है। अभी मैं आपके सवाल पे आ जाता हूँ। भाई पहले जो PDM मुत्तहिद था और उन्होंने इस मुल्क में एहतजाजी तहरीक चलाया, तो आपने देखा था कि ज़िमनी इलेक्शनों में क्या हश्र हुआ PTI का। और अगर PDM मुत्तहिद होता तो इसके लिए तो एहतजाज की भी ज़रूरत नहीं है। ये तो पंजाब में बहुत आसानी से अदम एतमाद हो सकता है इनकी हुकूमत पे, बुज़दार पे जो वसीम अकरम प्लस है, और पंजाब हुकूमत की गिरती हुई 5 घंटे के अंदर अंदर इसका मरकजी हुकूमत गिर जाएगा, जिसको एक बार हमने डेमो भी दिया था। वहाँ से यूसुफ रज़ा गिलानी साहब को वही कौमी असम्बली से हमने कामयाब किया था, जहाँ पे इन्होंने वज़ीर आज़म का वोट लिया है। तो अगर अपोजिशन अपना किरदार अदा करे और वो लीड करे, तो ये इस हुकूमत से जिन्होंने महंगाई के दोज़ख में इस मुल्क के अवाम को डाला है, जिन्होंने पाकिस्तान के दोस्तों को ख़त्म कर दिया। एक दौर था कि चाइना और अमेरिका के बदतरीन ताल्लुकात थे, लेकिन हमारे दोनों के साथ अच्छे ताल्लुकात थे। सऊदी और ईरान के बदतरीन ताल्लुकात थे, लेकिन इसके साथ हमारे अच्छे ताल्लुकात थे। जिन्होंने पाकिस्तान को तनहा कर दिया, जो रोज़ बरोज़ लोगों को बेरोज़गार करते, 16,000 फैमिलीज को। सर अब जरा मेरा ख्याल है कि अदील साहब की वजाहत इन सारी बातों पे बनती है। थोड़ा सा अगर आप तवक्कुफ फरमाएं तो मैं आपकी तरफ आता हूं। अदील साहब, सर मैं चाहूँगा कि वक्त बहुत कम है, आप ऑलरेडी लेट भी हो चुके थे, इस वजह से बहुत सारे मौज़ूआत मैंने खुद ही आपके साथ डिस्कस कर लिया। मीडिया डेवलपमेंट अथॉरिटी बिल के बारे में हम बात करेंगे। ब्रेक पर मैं और आप गुफ्तगू कर भी रहे थे। इसमें कोई दो राय नहीं कि मीडिया में भी यकीनन कोई ना कोई मामलात की देखने की ज़रूरत है, शायद उसको लुक आफ्टर करने की ज़रूरत है। लेकिन मीडिया डेवलपमेंट अथॉरिटी नामी ये बिल, अपोजिशन का ये कहना है, और क्या खूब कहना है, कि इस बिल का मकसद सहाफ़ियों के लिए एक अलहदा नैब का क़याम है। दूसरी जानिब बिलावल साहब और शहबाज शरीफ साहब के गुफ्तगू में इत्तेफाक किया गया है कि इसकी मुखालफत न सिर्फ की जाएगी बल्कि डट के की जाएगी, और जिस हद तक भी जाना पड़ा हम जाएंगे। क्या कहते हैं सर? देखिए, पहले तो मैं माजरत चाहता हूँ लेट होने पर। बारिशों की वजह से तकरीबन 2 रास्ते जो यहाँ आने वाले हैं वो मुनक़ता हो गए सैलाबी रेले की वजह से। आपने मीडिया डेवलप की बात की। देखें, पाकिस्तान में हर चीज़ और किसी भी मुल्क में, किसी भी डेमोक्रेटिक मुल्क में हर इदारे को चलाने के लिए कोई रेगुलेशंस होती हैं। वो सिर्फ मीडिया के लिए नहीं है, वो हर इदारे के लिए हैं। दीगर जो जितने भी पाकिस्तान में इदारे काम करते हैं तो उस पे एक रेगुलेटरी अथॉरिटी जो होती है, जैसे ऑयल एंड गैस के ऊपर भी है, एनर्जी के ऊपर भी है, बाकी दीगर उसके ऊपर होती हैं रेगुलेटरी अथॉरिटीज़। इनका मकसद ये नहीं होता कि किसी का गला दबाया जाए या किसी के ऊपर जुल्म किया जाए या किसी के ऊपर सितम किया जाए। इनका मकसद ये होता है कि जो खामियां हैं, जो फ्लॉज़ हैं, उन फ्लॉज़ को रेगुलेट किया जाए और उस अथॉरिटी के ज़रिए या उस कानून के ज़रिए, उस बिल के ज़रिए जो है उन शोबों से मुताल्लिक़ जो लोग हैं उनको तहफ़्फ़ुज़ दिया जाए। तो मिसाल के तौर पर मीडिया के अंदर बहुत सारे जो हमारे सहाफ़ी हज़रात हैं जो ग्राउंड पर काम करते हैं, तो ना उनकी बेचारों की उनको तनख्वाहें पूरी मिलती हैं, ना टाइम पे मिलती हैं, ना उनकी कोई मेडिकल इंश्योरेंस होती है, ना कोई उनकी और सहूलत होती है, ना उनकी फैमिलीज़ की कोई सहूलत होती, ना उनकी रिहाइश का कोई वो होता है, कोई फैसिलिटीज़। बात आपकी बिल्कुल ठीक है। प्रोग्राम में वक्त की कमी को मद्देनजर रखते हुए मेरा एक मौक़िफ़ भी थोड़ा सा आप उनको भी रेगुलेट करना होता है। बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, लेकिन मैं ये मानने से भी कतई तौर पर कासिर हूँ कि पाकिस्तान में जितने लोग थे उनमें से किसी को भी इससे एक बात का अंदाज़ा नहीं था कि हर इदारे को रेगुलेट करने के लिए एक बॉडी होती है, तो मीडिया को रेगुलेट करने के लिए भी वो एक बॉडी बना लेते। आपसे पहले भी हुकूमतें आई करके गई, उनको ये ख्याल नहीं आया, आप इतने बड़े चैंपियन थे कि आपने इस इदारे को रेगुलेट करने की टांगी। थोड़ा सा तवक्कुफ सर, मेरा जरा व्यू पॉइंट ले लीजिए, फिर आप जवाब दीजिएगा, मैं सुनूंगा। जनाब, मीडिया डेवलपमेंट अथॉरिटी बिल के साथ साथ आप इस बात से सरफ नज़र करेंगे, मैं तो नहीं करता, कि मीडिया में भी गिरफ्त की ज़रूरत है, मीडिया में भी उन लोगों को पकड़ने की ज़रूरत है जो 2 नंबरिये हैं, जो गाड़ियाँ हैं।
جناب من، لیکن اس ایک بات کو کیا کہیں گے کہ پچھلے ہفتے میں ہی ایک صاحب کو ایک ٹیلی ویژن چینل پر پی ٹی آئی کی چمچاگیری کے الزام میں کرنٹ افیئر اینکر بھرتی کر لیا گیا ہے. اس سے پہلے ایک اور محترمہ جن کا نام میں نے پھلجڑی رکھا ہے، وہ جا کر کے مختلف چینلز پہ پہلے تو ماہرانہ رائے دیتی رہیں، ہر غلط کو صحیح ثابت کرتے رہیں عمران خان اور پی ٹی آئی کے، اور اس کی مدد میں ان کو اسی ٹیلی ویژن چینل پر آج سے 6 مہینے پہلے کرنٹ افیئر اینکر بنا دیا گیا، ایک پرائم ٹائم سلاٹ دے دی گئی. حضور بہت سارے معاملات ہیں جن کی دیکھنے کی ضرورت ہے. چینلز بھی گود لیے جا رہے ہیں، کوئی 3 چینلز اس وقت ایسے ہیں کہ جو پی ٹی آئی کی کسی غلط کاری کو رپورٹ ہی نہیں کرتے. ان میں نیوز اینکر سے لے کر کے پروگرام اینکرز تک کا کہ پی ٹی آئی اور عمران خان صاحب کو رحمت اللہ علیہ ثابت کریں. سر، اتھارٹی بنانے سے پہلے میرا خیال ہے اگر یہ سب کچھ دیکھ لیتے. دیکھیں جس طرح یہ نیم، ویسے تو یہ نیم کالنگ اچھی بات نہیں ہوتی، کسی کی بھی نہیں کرنی چاہیے. میں اس پہ جو آپ کا ہے کہ آپ نے کہا کہ پتہ نہیں کس کو نواز رہے ہیں اور حکومت نواز رہی ہے، میں تو جس اینکر سے میڈیا کے لوگوں سے میں ملتا ہوں تو ان کی مجھ سے الٹا شکایت یہ ہوتی ہے کہ یار جو حکومت کے یا تحریک انصاف کی کوئی تھوڑی بہت اچھائیوں کو بیان کرتے ہیں تو ان کو آپ لوگ وہ نہیں کرتے، آنر نہیں کرتے، ان کو آپ فیسیلیٹیٹ نہیں کرتے. آنر نہیں کرتے، یہ تو بہت عجیب سی بہرحال آپ نے بات کر دی. سر، پروگرام میں وقت بالکل ہماری گفتگو کا وائنڈ اپ ہو چکا ہے. ناظرین ایک انتہائی اس کو میں نے کور کرنا ہے. سر انفارچونیٹلی عدیل صاحب پروگرام میں، سر پروگرام کا فارمیٹ آج کا ذرا مختلف تھا، میں نے اسی لیے آپ سے پہلے معذرت کر لی تھی، آپ پہلے لیٹ ہو گئے تھے. آپ کی کوئی غلطی نہیں تھی، پلیز مجھے وائنڈ اپ کرنے دیجئے. ناظرین یہاں ہم بات کریں گے یہ جو بل بات کر رہے ہیں میڈیا ڈیولپمنٹ اتھارٹی بل کی، جس کے خلاف ساری باتیں ہو رہی ہیں، اس کا ایجاد کنندہ کون ہے جس کے بارے میں ہم بات کر سکتے ہیں. سب سے پہلے تو یہ دیکھتے ہیں کہ اس وقت جو منسٹر انفارمیشن ہے جناب فواد دی گریٹ چودھری صاحب، پاکستان تحریک انصاف کے رہنماؤں کے بارے میں، پی ٹی آئی کے بارے میں، عمران خان کے بارے میں، عارف الوی کے بارے میں وہ پہلے ماضی میں کیا کہا کرتے تھے. لیکن کتنی مزے کی بات ہے کہ وہ اقتدار میں بھی آئے اور یہ ان کی گود میں بھی بیٹھے ہوئے ہیں. اب چلیے جناب، گیلانی ہیرو اور اس ملک کے جوڈیشل سسٹم کو وہ زیرو قرار دے رہے ہیں. ان کے اتحادیوں کا ہیرو ہے فواد چودھری صاحب کی وزارت کی کارکردگی ذرا ملاحظہ کیجئے. پاکستان کا نقشہ اور وہ بھی غلط نقشہ پیش کیا ہے، اور یہ وزارت جو ہے خود فواد چودھری صاحب کے متعلقہ وزارت ہے. یہ آپ کے سامنے نقشہ اس وقت ٹیلی ویژن، سر تھوڑا سا توقف کیجئے گا، میں آپ کی طرف آتا ہوں. فواد چودھری صاحب کی متعلقہ وزارت ہے یہ، جس میں یہ غلط، سر عدیل صاحب پلیز، یہ الٹے ہاتھ پر جو آپ دیکھ رہے ہیں تو یہ غلط نقشہ ہے جو اب پیش کیا تھا. اس کے بعد جناب من، یہ جو افواج پاکستان پر تنقید کے حوالے سے یہ جو ایک بل منظور کیا گیا تھا اس پر تنقید کے حوالے سے یہ ان کا ایک ٹویٹ ہے جس میں انہوں نے اس ایک بل کو، اس کی قطعی کسی قسم کی کوئی ضرورت ان کے خیال میں نہیں تھی. انہوں نے کہا تھا کہ رسپیکٹ جو ہے وہ ارن کی جاتی ہے. بہرحال اس کی لاجکس کیا ہیں یہ فواد چودھری صاحب ہی بہتر بتا سکتے ہیں. اور لاسٹ بٹ ناٹ دا لیسٹ، پہلے وہ والا ٹویٹ دکھا دیں بھائی، وہ شربت سندل والا، یہ ایک مقوی جہاں روح افزا، اس کے حوالے سے انہوں نے ایک ٹویٹ کیا ہے. میں اس کو پڑھنے کا گناہگار نہیں ہو سکتا کیونکہ اس میں انہوں نے ایک نام ایسا لکھا ہے جس کو اگر ہم بات کریں تو میرا خیال ہے وہ اپنی طرف آپ گالی دیتے ہیں، اور نیشنل میڈیا پہ میں یہ غلطی تو بالکل نہیں کر سکتا. ناظرین یہ تھا آج کا پروگرام. اگلے ہفتے انشاءاللہ زندگی پھر حاضر خدمت ہوں گے. فی امان اللہ. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.